मसीह खुदावंद में अजीज भाई और बहनों, खुदावंद यीशु मसीह ने बहुत सारे मौजज़ात किए। शाबाश, क्या किया यीशु मसीह ने? बहुत सारे मौजज़ात किए, लोगों को तालीम दी। सबसे बढ़कर यीशु मसीह ने लोगों को नजात दी, उनकी जिंदगियों को बदला, उनको गुनाहों से निकाल के जिंदगी में लेकर आया, अंधेरे से निकाल कर रोशनी में लेकर आया। जो शैतानी काम करते थे उनको छुड़वा कर खुदाई कामों में उन्हें जो है वो मगन किया। ये खुदावंद यीशु मसीह का मिशन और उसका काम था जो यीशु मसीह ने अपनी 3 साला मुनादी में किया। बहुत थोड़ी मुनादी है यीशु मसीह की, तकरीबन 3 साल। शाबाश, कितनी मुनादी है? 3 साल। दुनिया में सबसे ज्यादा मानने वाले यीशु के लोग 3 साल की मुनादी, लेकिन है बड़ी जबरदस्त। 3 साल की मुनादी है लेकिन है सच्ची बातें। यीशु मसीह ना तो किसी को पर्दे में रखता है, ना ही किसी की तरफदारी करता है, ना ही यीशु मसीह किसी की साइड मारता है। जो यीशु को कहना होता है यीशु कह के गुजर जाता है। जो यीशु ने करना होता था वो करके गुजर जाता था। लोग बातें करें, लोग यीशु को गालियां दें, लोग यीशु को लान तान करें, यीशु को इन बातों की फिक्र नहीं होती थी, क्योंकि उसे पता था कि वो क्या कर रहा है। उसे पता था कि उसे क्या सौंपा गया है, उसे पता था कि उसकी जिम्मेदारी क्या है। इसी तरह खानदानों में भी अगर हम बेटी हैं तो हमारा काम है कि हम बेटी की जिम्मेदारी को पूरा करें। अगर खुदा ने शादीशुदा जिंदगी के लिए बुलाया है तो ये जिम्मेदारी है कि आप शादीशुदा जिंदगी के तकाजे पूरे करें। अगर आप बेटे हैं तो बेटे की जिम्मेदारियां पूरा करना बड़ा जरूरी है। बाप है, माँ है, जो भी है, अगर हम उसकी जिम्मेदारियां पूरी नहीं करते फिर हमें खुदा को जवाब देना पड़ेगा, फिर हमें उसके आगे जो है वो झुककर इसका हिसाब देना पड़ेगा। इसके लिए यीशु मसीह के एक मौजज़े पर हमने आज गौर करनी है, और वो मौजज़ा है यीशु मसीह का पानी पर चलना। शाबाश, क्या मौजज़ा है यीशु मसीह का? पानी पर चलना। इस पे हमने आज गौर करनी है, चंद आयात के जरिए सीखना है कि यीशु हमें सिखाता क्या है। कलाम मुकद्दस की बात करने से पहले वैसे आपको बता देता हूँ एक इल्म की बात। दुनिया में ना एक छिपकली भी है जो पानी पे चलती है, कभी देखी है? देखिए टीवी में आपने वो छिपकली जो पानी पे चलती है। पानी में तैरना और होता है, चलना और होता है। ये नहीं कहना कि सप जेड़ा पानी पे चलता नहीं, वो तैरता है पानी में। तैरने का और मतलब होता है, चलने का मतलब और होता है। ये दोनों में फर्क है। दुनिया में एक छिपकली है जो पानी पे चलती है। अभी आपको उसका नाम भी बता देता हूँ। उसका नाम है जीसस लिजर्ड। यीशु के नाम पे उसका नाम उन्होंने रख दिया है। वो दुनिया में सिर्फ एक ही बात जानवर है जो पानी पे दौड़ता है। अगर आप नेट पे रिसर्च करें तो आपको वो मिलेगी, उसका नाम भी आपको मिलेगा। ये वैसे मैंने एक इल्म की बात की है, उसका नाम भी यीशु मसीह के नाम की वजह से है। वजह उसकी ये है कि यीशु मसीह पानी पे चला है और खुदा ने उस जानवर को भी ये कुव्वत दी है, वो भी पानी पे भागता है। इस वजह से उसका नाम यीशु के जीसस लिजर्ड, इसके नाम पे जो है वो उसका नाम जो है वो रखा गया। अब आते हैं बाइबल मुकद्दस की तरफ। यीशु का ये मौजज़ा, यीशु का पानी पर चलना, ये हमने लिया मुकद्दस यूहन्ना की अंजील से। शाबाश, किसकी अंजील से लिया है? कितवीं अंजील है? शाबाश, 7वीं 8वीं तो नहीं, कितवीं अंजील है? 4थी। शाबाश, ऊंची बात जरा। कितवीं अंजील है? 4थी। जरा पीछे बाजियां जरा बोलो ना, जरा बाजियां नहीं पढ़ा। कितवीं अंजील है? 4थी अंजील। शाबाश, 4थी अंजील है। 4थे नंबर पर मुकद्दस मत्ती, मुकद्दस मरकस, मुकद्दस लूका और मुकद्दस यूहन्ना। तो ये 4थी अंजील है। तो आगे बात करने से पहले 2 बातें पहले आपको इस अंजील की बताता हूँ, इस लिखारी के बारे में बताता हूँ, ताकि ये जो वो लिखता है इसकी हमें समझ आए। क्योंकि किसी भी किताब को समझने के लिए उसके लिखारी को जानना बहुत ज़रूरी है। किसी की भी कोई लिखाई है उसको अगर आपने समझना है तो पहले उस बंदे को जानना बड़ा ज़रूरी है, ताकि वो जो बातें कर रहा है, जो वो उसने लिखा है, उसको देखना बड़ा ज़रूरी है कि वो लिखता क्या है। तो मुकद्दस यूहन्ना के बारे में 1-2 बातें बता देता हूँ आपको। पहली बात, हमेशा मुकद्दस यूहन्ना के बारे में, उसकी अंजील के बारे में याद रखिएगा कि मुकद्दस यूहन्ना की अंजील में सिर्फ 7 मौजज़ात हैं बस। और कितने मौजज़े हैं? 7। बाकी अंजील में ज़्यादा हैं।
7 سے زیادہ تعداد میں ہیں کہ یسوع یہ بھی کرتا ہے, یسوع نے وہ بھی کیا, یسوع نے لنگڑے کو چلنے کی طاقت دی, اندھوں کو آنکھیں دے دی, کوڑیوں کو پاک صاف کر دیا, فلاں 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 فلاں, یعنی وہ بہت سارے معجزات کا ذکر کرتے ہیں. لیکن مقدس یوحنا کو واحد انجیل نویس ہے صرف یسوع مسیح کے 7 معجزے لکھتا ہے بس. اس کے علاوہ وہ یسوع کے معجزے نہیں لکھتا, صرف 7 معجزوں کا وہ ذکر کرتا ہے. پہلی بات یہ یاد رکھنا چاہتا, کتنے معجزوں کا ذکر کرتا ہے؟ 7. یاد رہے گا کہ نہیں؟ دوسری اس کی انجیل کی بڑی خوبصورت بات ہے کہ اس کی انجیل میں بدروحوں کا ایک بھی معجزہ نہیں ہے. دوسری بات میں نے کیا کی, اس کی انجیل میں وہ نہیں لکھتا کہ یسوع بدروح نکالتا, اس بات کا ذکر بھی نہیں کرتا اپنی انجیل میں. پڑھ لیجیے گا اس کی ساری انجیل, 7 آپ کو معجزے ملیں گے, بدروحوں کا ایک بھی آپ کو معجزہ نہیں ملے گا, کوڑیوں کا ایک بھی آپ کو معجزہ اس میں نہیں ملے گا. وہ ان معجزوں کا ذکر نہیں کرتا کیونکہ یہ معجزے اس کے لیے بڑے چھوٹے ہیں. وہ بڑے بڑے معجزوں کی بات کرتا ہے. اب ہم یسوع کے اس بڑے معجزے پہ ذرا غور کرتے ہیں کہ یہ معجزہ ہے کیا. یہ 2 باتیں ہمیشہ یاد رکھیں. اب چلتے ہیں اس معجزے کی طرف. 16ویں آیت, 6 باب 16ویں آیت. اور جب شام ہوئی تو اس کے شاگرد جھیل کے کنارے گئے. شاباش, کیا ہوا ہے؟ کیا ہوا پہلے, کیا ہوئی؟ شام ہوئی. اور یسوع کے شاگرد کہاں پر ہیں؟ جھیل کے کنارے. یہ 2 باتیں ہیں. دیکھیں, سورج غروب ہو گیا ہے, اس نے اپنی روشنی دینا بند کی ہے, مقررہ وقت پر وہ نکلا ہے, پھر مقررہ وقت پر وہ جا غروب ہوا ہے. دیکھیں ابھی شام ہونا شروع, تھوڑا تھوڑا اندھیرا جو ہے ابھی پھیلنا شروع ہو گیا ہے. بلکہ یسوع کے شاگرد جو ہیں وہ 12 وہ اب جھیل کے کنارے کھڑے ہیں. لیکن یہاں پہ حیرانگی کی بات ہے کہ یسوع ان کے ساتھ نہیں ہے, نہ ہی یسوع کا ذکر کیا گیا ہے. لیکن صرف اور صرف یسوع کے شاگرد ہیں. اب ہم نے پہلے یہ تلاش کرنا ہے کہ یسوع کہاں پر ہے, تاکہ ہمیں سمجھ آئے اس واقعہ کی, اس معجزے کی کہ یسوع کرتا کیا ہے. اب اس سے تھوڑا سا آپ کو اوپر لے کر جانا چاہتا ہوں. اسی باب کی 15ویں آیت پڑھنے لگا, جہاں پر ہمیں ملتا ہے کہ یسوع کہاں پر ہے. لکھا ہے, بس یسوع یہ جانتے ہوئے کہ وہ چاہتے ہیں کہ آئیں اور مجھے زبردستی پکڑ کر بادشاہ بنائے, پھر پہاڑ پر اکیلا چلا گیا. شاباش, کیا کہ یسوع مسیح کہاں چلا گیا؟ کائے کے لیے؟ دعا کے لیے. جھوٹی کھانتے نہیں گیا آگے سے پہاڑ دے, کائے کے لیے گیا؟ اب جلدی جلدی ذرا, کائے کے لیے گیا؟ دعا کے لیے. پہلی بات زندگی میں یہ سیکھنے کہ دعا نہیں چھوڑنی ہے. یہ ہمارا یسوع نہیں چھوڑتا تو ہم نے بھی نہیں چھوڑنی. اس طرح باقی سارے کام کرتے ہیں, یہ بہت اہم کام ہے اور یہ ہم نے نہیں چھوڑنا. بد قسمتی یہ ساڑی کیسی یہی چھڈی بیٹھے ہیں. ہمارے گھروں میں دعا ہوتی نہیں, کرتے نہیں ہم لوگ. گرجے ہو آئے ہیں بس, ٹھیک ہے, ہلیلویا ہوشانا, ٹھیک ہے, اوکے. گھر میں دعا ہی نہیں کرتے ہم. ہمارا یسوع ہمیں سکھاتا ہے. یسوع ہیکل میں بھی جاتا تھا, بلکہ یسوع جاتا پہاڑ پر جاتا تو بھی دعا کرتا تھا. یسوع بھی کہہ سکتا ہے میں ہیکل جو آیا دعا سے کر رہا ہے, قربانی کو جلانا ہے, دعا کی ضرورت ہی نہیں. لیکن یسوع یہ نہیں کرتا. تو پہلی بات ہم نے یسوع سے سیکھنی ہے کہ یسوع دعا کرتا ہے. اب یسوع مسیح پہاڑ پر چلے گئے ہیں, شاگرد لکھا ہے شاگرد ابھی جھیل کے کنارے آ گئے ہیں. اب دونوں میں فرق ہے, یسوع ان کے ساتھ نہیں. اب آگے چلتے ہیں, آگے کیا ہوا لکھا ہے, جب شام ہوئی تو اس کے شاگرد جھیل کے کنارے گئے اور کشتی پر چڑھ کر جھیل کے پار کفرنہوم کی طرف چلے جا رہے تھے. اب لکھا ہے وہاں سے وہ کشتی میں بیٹھے ہیں. اب کشتی میں بیٹھ کر کہاں جا رہے ہیں؟ کہاں پر جا رہے ہیں؟ کفرنہوم, ایک جگہ کا نام ہے. اب وہاں پر انہوں نے جانا ہے. اب انہوں نے سفر شروع کر دیا ہے. یسوع ساتھ نہیں ہے, یسوع ادھر ہی ہے پہاڑ پر ہی. یسوع ادھر بیٹھا دعا کر رہا ہے اور انہوں نے اپنا سفر شروع کیا. اب آگے چلے, کیا ہوا دیکھا, اس وقت اندھیرا ہو گیا تھا. شاباش, کیا تھا اس وقت؟ اندھیرا ہو گیا تھا. جب وہ جھیل کے کنارے آئے تب شام ہو گئی تھی. اب انہوں نے سفر شروع کیا ہے تو اب اندھیرا آ گیا. اندھیرے میں ڈر لگتا ہے, لگتا ہے کہ نہیں؟ کون دکھنا دسنا لگتا ہے اندھیرے اندھیرے تو ڈر لگتا ہے. انسان کتنا مرضی بہادر انسان ہوئے, کتنے نہ کتنے پھر بھی نا انسان ذہن جڑا نا ہوں چلا جاتا بندے کا. یار کچھ ہو نہ جاوے, کوئی آ نہ جائے, کوئی کیڑا مکوڑا نہ آ جائے, سپ وغیرہ نہ کوئی نکل آئے, بدلو نہ ساڈا سامنا نہ ہو جائے. یہ اندھیرے کا کانسیپٹ بائبل مقدس میں بڑا عجیب سا.
کیونکہ یہ ہمیشہ ہی شیطان کے ساتھ جڑا ہوتا ہے. اور مقدس یوحنا کی انجیل میں بھی یہ ہے، جہاں جہاں وہ اندھیرے کا ذکر کرے گا وہاں گناہ کا ذکر لازمی ہوگا، وہاں ڈر کا ذکر لازمی ہوگا، وہاں خوف کا ذکر لازمی ہوگا. یہ مقدس یوحنا کی انجیل کی بڑی خوبصورت باتیں. اب لکھا ہے جا رہے ہیں، اندھیرا بھی ہو گیا. اب پہلا ڈر تو شاگردوں کو بیچاروں کو یہ ہے کہ اب یسوع ساتھ نہیں ہے جو دنیا کا نور ہے. اس نے کہا تھا کہ میں دنیا کا نور ہوں. اب وہ ساتھ نہیں ہے، وہ ادھر ہی ہے، وہ پہاڑ پر ہے، یہ اکیلے. پہلا ڈر ان کو ہے کہ اندھیرا ہے، کچھ ہو نہ جائے. اب آگے چلے کیا ہے، اس وقت اندھیرا ہو گیا تھا اور یسوع ان کے پاس ہنوز نہیں آیا تھا اور تم